سامعین اکرام السلام علیکم، انفارمیشن ہسٹری اور کرنٹ افیئرس یعنی کہ آئی ایچ سی چینل میں آپ کو خوش آمدید۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ ڈاکٹر ضیاء۔ دوستو، اس ویڈیو میں میں آپ کو تنولی قوم کی تاریخ نہایت تفصیل سے بیان کروں گا۔ آج کل یہ قوم زیادہ تر پاکستان کے ہزارہ ڈویژن اور سوابی میں سیٹل ہے۔ افغانستان میں یہ قبیلہ زیادہ تر پکتیا اور غزنوی کے شہروں میں ہے۔ کئی مورخوں نے تنولی قوم کو بنی اسرائیل یا عرب جبکہ دیگر پشتونوں کا ہی ایک قبیلہ سمجھتے ہیں، لیکن واللہ عالم، ان پر مختلف کتب لکھی جا چکی ہیں، جیسا کہ تاریخ تنولیان، الافغان تنولی اور تاریخ ہزارہ۔ میری تحقیق کے مطابق تنولی پشتونوں کا ہی ایک قبیلہ ہے، کیونکہ عادات اور جغرافیائی لحاظ سے پشتونوں کے سب سے قریب ہے۔ دوستو، اس سے پہلے کہ میں گفتگو کا باقاعدہ آغاز کروں، نئے ساتھیوں سے گزارش کروں گا کہ میرے چینل کو یوٹیوب پر سبسکرائب کر لیں، تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز بھی آپ تک باقاعدگی کے ساتھ پہنچتی رہیں۔ سامعین، جیسا کہ میں نے ابھی بتایا کہ تنولی پشتونوں کا ہی ایک مشہور قبیلہ ہے، جو بعد میں دو مزید قبیلوں میں بٹ گیا، جن کے نام ہیں ہندوال اور پلوال۔ ہندوال تنولی ریاست ام کے حکمران تھے، جنہوں نے 19ویں صدی تک اس ریاست پر حکومت کی۔ انہوں نے سکھوں کے ناک میں دم کیے رکھا۔ انگریز مورخ چارلس ایلن کے مطابق تنولی ہزارے کے سب سے بہادر، سخت جان، عہد کے پابند اور بہترین تلوار باز ہیں۔ دوستو، 15ویں صدی میں تنولیوں نے دریائے سندھ عبور کر کے مولوی محمد ابراہیم کی قیادت میں تناول کے علاقے پر قبضہ کر لیا۔ اس وقت یہاں منگول حکومت کرتے تھے۔ تنولیوں نے منگولوں کو شکست دے کر اس علاقے سے بھگا دیا اور ریاست ام کی بنیاد رکھی، جو کہ 600 مربع کلومیٹر پر مشتمل تھی۔ یہ علاقہ دشوار گزار پہاڑی سلسلوں پر مشتمل ہے۔ منسیرا، ہری پور، بٹ گرام اور دیگر اضلاع اس میں شامل تھے۔ تنولیوں نے دہلی کے عیاش مغل سلطانوں کے خلاف کئی بغاوتوں میں حصہ لیا۔ 1752 میں تنولیوں نے احمد شاہ عبدالی کے ساتھ اتحاد کر لیا اور مرہٹوں کے خلاف پانی پت کی لڑائی میں تاریخ ساز فتح حاصل کی۔ اس جنگ میں تنولی سردار زبردست خان تنولی بہت بہادری سے لڑا اور احمد شاہ عبدالی نے اس کی بہادری پر اسے صوبہ خان کا لقب دیا۔ سامعین، تنولی سادگی پسند قوم ہے اور اپنے کول کے کھڑے ہوتے ہیں۔ برطانوی راج میں کئی قوموں کو مارشل ریس کہا جاتا تھا، جن میں ارائیں، بلوچ، ککھڑ، جٹ، کھوکھر، پشتون، راجپوت، بہاری، سکھ اور تنولی شامل ہیں۔ مارشل ریس کا مطلب وہ قومیں جو سخت جان اور بہادر ہیں اور فوج کے لیے موزوں ترین ہو سکتی ہیں۔ دوستو، 19ویں صدی کے آغاز میں پیندا خان تنولی نے رنجیت سنگھ کے خلاف بغاوتی جنگوں کی وجہ سے تاریخ میں اپنا نام رقم کیا۔ سکھ اس وقت پنجاب اور کے پی کے بہت سے علاقوں پر قابض ہو چکے تھے اور ان کو روکنا کسی کے بس کی بات نہیں تھی۔ سامعین، اس وقت پیندا خان سکھوں کی راہ میں سیسا پلائی تیوار کی طرح کھڑا ہو گیا۔ اس نے اپنی ساری زندگی سکھوں کے خلاف جہاد کے لیے وقف کر دی اور سکھوں کو کئی جنگوں میں شکست دی۔ سکھوں نے پیندا خان تنولی کو دھوکے سے ایک دعوت میں بلوایا اور اس کو زہر دے کر مروا دیا۔ پیندا خان نے موت سے قبل اپنے بیٹے جہاندار تنولی کو نصیحت کی کہ آئندہ کسی پر بھروسہ مت کرے اور یہ کہ اس کے مشن کو آگے جاری رکھے۔ سامعین، تحریک پاکستان میں تنولیوں کے نواب فرید خان نے قائد اعظم کو دل و جان سے سپورٹ کیا اور یوں ریاست ام کا پاکستان کے ساتھ الحاق ہو گیا۔ 1947 میں جب انڈیا نے اپنی فوجیں کشمیر میں داخل کر دیں، تو اس وقت قائد اعظم نے جنرل گریسی کو، جو کہ اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف تھے، حکم دیا کہ کشمیر میں اپنی فوجیں داخل کر دیں۔ جنرل گریسی نے جب انکار کیا تو قائد اعظم پشتون قوم سے مخاطب ہوئے، جس کے نتیجے میں ہزاروں پشتونوں نے اپنے آپ کو ولنٹیئر کر دیا۔ ان پشتونوں میں 1500 تنولی قبیلے کے لوگ بھی شامل تھے، جنہوں نے بارہمولہ کے کئی اضلاع کو آزاد کروایا۔ دوستو، ریاست امد 1969 تک ایک خود مختار ریاست کے طور پر رہی، جسے 1971 میں بھٹو کے دور میں پاکستان میں ضم کر دیا گیا۔ مہمان نوازی، شجاعت اور بہادری میں یکتا تنولی قبیلہ پاکستان کے ماتھے کا جھومر ہے۔ دوستو، اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام دیتا ہوں۔ اگر میری یہ ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی یوٹیوب پر میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز بھی آپ تک باقاعدگی سے پہنچتی رہیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔